بسم الله الرحمن الرحيم. هميشة أنا لهجة میں دوسروں سے بات کرنا، اخلاق کے ساتھ دوسروں کی مدد کرنا، ان کے ساتھ نیکی کرنا، صلح رحمی کرنا، ناراضگی کو فوری ختم کر کے صلح کر لینا ہمیشہ عزت و وقار میں اضافے کا باعث ہوتی ہے. محفل میں دوسروں کو بیٹھنے کے لیے جگہ دینا، حسن اخلاق کے ساتھ دوسروں سے پیش آنا، دوسروں کو سلام کرنے میں پہل کرنا، ہمیشہ اپنی غلطی کو تسلیم کر کے معذرت کر لینا، دوسروں کی غلطیوں اور کوتاہیوں کو نظر انداز کرنا یا معاف کر دینا انسان کی عزت میں اضافہ کر دیتا ہے.